ہاں لمحہ وجد میں لیلائے کائنات، صلی علی فضائل مولائے کائنات، تو باب شہر علم محمد ہے بالیقین، پھر تیرے در سے اٹھ کے کہاں جائے کائنات۔ مثال خاک جہاں میں بکھر گئے ہوتے، تباہیوں کی حدوں سے گزر گئے ہوتے۔ مثال خاک جہاں میں بکھر گئے ہوتے، تباہیوں کی حدوں سے گزر گئے ہوتے۔